अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अल्लाह जल्ला शानु का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 18वां पारा सूरह अल-मोमिनून की आयत नंबर 96 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह अल-मोमिनून आयत नंबर 96। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इदफ़ा बिल्लती है या आसनुस्सय्यिआ नहनु आलमु बिमा यसिफून। इकामत दीन के लिए अल्लाह पाक उसूल और तरीक़ा बता रहे हैं जो अक्सर हम कुरान में पीछे भी पढ़ते आए हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जिस शख्स ने दीन का काम करना है, कुरान का काम करना है, दावत दीन का काम करना है, वो इन उसूलों के कारबंद रहे। खिताब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है और क़यामत तक आने वाले तमाम ईमान वालों के लिए जो दीन का काम करते हैं ये उनके लिए है। अल्लाह फरमाते हैं इदफ़ा बिल्लती है या आसनुस्सय्यिआ। ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप भी और आपकी वसासत से पूरी उम्मत भी इदफ़ा दूर करे, दफ़ा करे, बिल्लती साथ उस चीज़ के है या आसन जो बेहतरीन है, अस्सय्यात जहाँ तकलीफ़ है, जहाँ जहाँ तकलीफ़ आती है, दिल आज़ारी आती है दीन का काम करते हुए, आप दीन का काम जारी रखें, किसी की कोई परवाह न करें और बुराई का बदला बुराई से न दें, तकलीफ़ का बदला तकलीफ़ से न दें, क्योंकि बुराई का जवाब बुराई देने से कभी अच्छा नतीजा नहीं आता, लेकिन बुराई का जवाब अच्छाई से देने से अक्सर व बेशतर ज़्यादातर नतीजा अच्छा है। तो ये मक्का की बात है, तो आप अंदाज़ा करें उन मुसलमानों के हौसलों का जिन्होंने हर तकलीफ़ को बर्दाश्त किया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक ने भी और बाकी सहाबा किराम ने, लेकिन आगे से कोई उनको जवाबी कार्रवाई नहीं की। जहाँ कर सकते थे वहाँ भी नहीं। हालांकि सहाबा किराम कई दफ़ा इजाज़त लेने भी आते थे कि हम कुछ करें, लेकिन अल्लाह का हुक्म नहीं था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से कभी उन्होंने फिर नहीं किया, आगे से जवाब नहीं दिया। तो ये है कि जब इंसान की ज़ात और दीन के लिए तकलीफ़ दे बायस हो, यानी दीन का काम करते हुए, तो अल्लाह कहते हैं उस पर सब्र करना है और अच्छे तरीके से जवाब देना है। और ये भी नहीं हो करना चाहिए जो कि आजकल बड़ा मुश्किल काम है कि कोई अगर बात नहीं सुनता तो आप आस्ता आस्ता बेहतरीन तरीके से उसको बार बार सुनाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अबू जहल के पास भी 100 दफ़ा चले गए, लेकिन आज हमारे अंदर ये हौसला मौजूद है और जो सुनने वाला है उसकी बातें तो आज भी उतनी ही तकलीफ़ दे हैं जो इनकार करने वाला है, जितनी कि अबू जहल की और अबू लाहब की और उतबा और शैबा की थी। ये आज हम समझते हैं कि ये बातें ज़्यादा तकलीफ़ दे हैं। ना उन्होंने माना था और ना आज भी कई लोग माने, लेकिन जिसने मानना है, जिसको अल्लाह तौफीक दे, तो अल्लाह कहते हैं कि ए ईमान की निशानी यही है कि वो बुराई का जवाब अच्छाई के साथ दे। नहनु आलम बिमा यसिफून, जो ये तकलीफ़ दे बातें करते हैं, कोई भी बंदा जो तकलीफ़ दे बातें करने वाला है, जो दिल दुखाने वाला है, दीन का मजाक उड़ाने वाला है, नऊज़ बिल्लाह अल्लाह की तौहीद का और रिसालत की गलत बात करने वाला है, अल्लाह कहते हैं जो ये बातें करते हैं मैं उसको जानता हूँ, आप अपने काम के काम जारी रखेंगे। वो जैसे इशफाक अहमद मरहूम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं ना कि उनके गाँव में एक तेल निकालने वाली औरत थी, तेलन थी, तो वो हर चीज़ को पॉजिटिव लेती थी, जो मर्जी बात करें वो उसका पॉजिटिव पहलू निकालती थी, इतनी हिकमत वाली थी। तो अब क्या हुआ, एक दफ़ा उनके कोई रिश्तेदार है फरमाते हैं, तो उन्होंने कहा जी कि आज मैं उससे कोई नेगेटिव बात ज़रूर सुनूंगा। उन्होंने कहा नहीं सुनाएगी। वो गए, उन्होंने कहा वहाँ पे कि देखें माई अम्मा, ये शैतान जो है ना, ये क्या चीज़ है, ये कैसी हस्ती है। उन्होंने कहा बड़ी ही अपने धुन का पक्का है, जिसके पीछे पड़ जाता है उससे अपना काम करवा कर निकलवा के छोड़ता है, बड़ा ही अपने काम के साथ मुखलस है। तो तलकीन शाह और वो इशफाक अहमद फरमाते हैं, मैंने कहा देखा नहीं था कि जिसको अल्लाह ताला ने अच्छाइयों और ख़ूबियों के बयान की ज़बान दी हुई हो वो वहाँ से भी निकालता। अब देखिए शैतान अपने धुन का पक्का है, तो क्या हमें नहीं अपने धुन का पक्का होना चाहिए कि हम शैतान को शिकस्त दें अल्लाह की मर्ज़ी से और अल्लाह की रहमत से और अल्लाह की ताकत से, अल्लाह की मदद से। वक़ुर रब्बे आऊज़ु बिका मिन हमाज़ातिश शयातीन, ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दें कि ए मेरे परवरदिगार, आऊज़ु बिका मैं पनाह मांगता हूँ तेरी, मैं तेरी पनाह में आता हूँ, तेरी ज़ात की पनाह में आता हूँ, मिन हमाज़ाती बार बार वसवसे डालने, अश्शयातीन शैतान के, शयातीन जो मेरे दिल में बार बार वसवसे डालते हैं, या अल्लाह मैं तेरी पनाह में आता हूँ। तो शैतान के वसवसों से सिवाय अल्लाह की ज़ात के कोई बचा नहीं सकता। ना इबादत बचा सकते हैं, ना वजीफ़े बचा सकते हैं, ना कोई और इंसान का नेक अमल बचा सकता है। अगर शैतान के वसवसों से बचा सकते हैं तो अल्लाह की ज़ात। तो आप देखें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ मांग रहे हैं
تو ہمیں تو یہ سارے وقت اور ہر وقت دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں شیطان کے وسوسے، اور ہم آزاتے ہوتے ہیں کہ شیطان ایک دفعہ جو ذہن میں بات ڈال دیتا ہے وہ بار بار آپ اس کو جھٹکتے ہیں، وہ پھر کرتا ہے، وہ پھر کرتا ہے، اسی پہ لڑائیاں ہوتی ہیں نا، ایک سے ایک بات دوسری اکساتا ہے، تیرے سے بےزتی ہو گئی ہے، تیرا ایسا ہو گیا ہے، وہ تو تجھ سے چھوٹا ہے، وہ تو چھوٹے خاندان کا ہے، وہ ایسے ہے، وہ ویسے ہے، یہ دونوں طرف وہ کر رہا ہوتا ہے، اور لڑائیاں بڑھتے بڑھتے پھر یہاں تک کہ انسان کے تعلقات ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ تو یہ اللہ سے دعا مانگنی چاہیے۔ ہم کتنی بار یہ دعا مانگتے ہیں یہ ہم خود سوچ سکتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں شیطان مردود سے پناہ دے۔ بس قرآن پڑھنا ہو تو پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیتے ہیں، باقی بہت کم ہوتا ہے۔ اعوذ بکا، اور اے میرے رب میں پناہ چاہتا ہوں، اے میرے رب میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں، این یحضرون، کہ وہ میرے قریب بھی پھٹکے۔ دیکھیں کتنی زبردست اللہ کے نبی صاحب نے یہ ہمیں دعا سکھائی ہے قرآن کے ذریعے سے، کہ ایسی دعا مانگیں کہ یا اللہ یہ شیطان مردود کبھی میرے قریب بھی نہ پھٹکے، وسوسہ ڈالنا تو اس سے اگلی بات ہو گئی ہے۔ یہ دعا مانگی کہ میں پناہ مانگتا ہوں، تیری پناہ میں آتا ہوں کہ یہ میرے پاس کبھی حاضر ہو، موجود ہو۔ یہ تو ہر کے اندر موجود ہے۔ جب اللہ سے انسان دعا مانگتا ہے تو پھر اللہ دعاؤں کو قبول کرتے ہیں، اور پھر شیطان مردود کو دفع کر دیتے ہیں۔ حتی اذا جاء احدهم الموت، اس وقت تک یا اللہ اس کو شیطان مردود کو مجھ سے دور رکھ جب تک کہ مجھے موت نہ آ جائے، یعنی کہ جب تک مجھے موت نہ آ جائے۔ اب کیا ہے کہ اگر یہ شیطان مردود انسان کے ساتھ موجود ہے، اور اگر اس آیت کو ہم یہ سمجھیں کہ جب وہ شخص جو موت آتی ہے جو اللہ کا نافرمان ہوتا ہے، جو اللہ کا فرما بردار ہے، وہ تو اللہ سے دعا مانگتا ہے اس کی رحمت سے شیطان مردود کہ مجھ سے دور رہے، میرے دل میں بار بار وسوسے نہ ڈالے۔ جو یہ دعا نہیں کرتا، جس کے اوپر شیطان مسلط ہو جاتا ہے، تو پھر اس آیت کا ترجمہ ہوگا حتی اذا جاءہم احدہ الموت، یہاں تک کہ جب اس کو آ جاتی ہے موت، قالا، کہتا ہے رب ارجعونی، اے رب مجھے لوٹا دے، اے رب میرے لوٹا دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حدیث کا مفہوم ہے نا کہ جب مومن پر موت طاری ہوتی ہے تو رحمت کے فرشتے آتے ہیں، اور ان کے پاس جنت کا ساز و سامان اور کفن ہوتا ہے، اور جب نافرمان آتا ہے، کوئی مرتا ہے، تو اس کے پاس وہ بڑے ڈراؤنے فرشتے آتے ہیں اور بڑی تکلیف سے اس کی جان کو نکالتے ہیں۔ جو رحمت کے فرشتے آتے ہیں وہ بھی جب جان نکال لیتے ہیں تو وہ اس روح سے پوچھتے ہیں کہ کیا واپس دنیا میں جانا ہے؟ تو وہ نیک روح کہتی ہے کہ یہ دنیا تکلیفوں کا گھر ہے، دنیا پریشانیوں کا گھر ہے، میں نے واپس نہیں جانا، بس میں نے ادھر ہی رہنا ہے۔ اور جو کافر ہوتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ہاں میں نے واپس جانا ہے، مجھے واپس لوٹا، میں بڑے نیک اعمال کر کے آؤں گا اور پھر میرا حال اچھا ہو جائے گا۔ تو یہاں اس لیے فرماتے ہیں کہ جو لوگ غفلت میں رہیں گے یہاں تک کہ جب ان کو موت آ جائے گی، اس وقت وہ کہیں گے، موت آئے گی کہ اے پروردگار ہمیں واپس لوٹا، کیا لعلی، تاکہ ہم کریں، بڑی تاکید سے ہے کہ ہم کریں اعمل صالحا، نیک اعمال کریں، تاکہ ہم نیک اعمال کریں، فی ما ترکتا، اس چیز کو جو چھوڑ آئے ہیں، وہ جو مال و اسباب اور ترکہ ہم پیچھے چھوڑ کے آئے ہیں، ہم اس کو تیری راہ میں خرچ کریں، دین کی راہ میں خرچ کریں، صدقہ خیرات کریں، نیک اعمال کریں وہ سارے۔ تو ان کو کیا جواب ملے گا؟ کلا، ہرگز نہیں، اب یہ نہیں ہو سکتا، اب یہ نہیں ہو سکتا، انہا کلمۃ، یہ تو ایک بات ہے، وہ قائلھا، جو وہ کہا، یہ ہونے والا نہیں ہے۔ کہ اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ انسان کے اوپر ایمان بالغیب ہے، کہ غیب پہ ایمان لانا ہے، اللہ کی ذات پہ، آخرت پہ، جنت پہ، جہنم پہ، دوبارہ جی اٹھنے پہ، یہ کوئی ہمارے سامنے نہیں اٹھا اور آج تک پیچھے کسی کی ہسٹری میں سنا بھی نہیں ہے، لیکن اس پہ ہمارا ایمان ہے۔ کیوں؟ یہ وہ وقت ہے دنیا کا جو پیپر کا وقت ہے، جب پیپر لے لیا گیا تو اب سوال یاد بھی آ گئے کہ یہ میں نے کر لینے تھے، یہ تو ایسا اس کا یہ آنسر تھا، اب اس کی اجازت نہیں ہے۔ تو انسان کے پاس زندگی کے 3 مراحل ہیں۔ ایک یہ جو دنیا کے اندر ہے یہ سب سے چھوٹا ہے اور یہ سب سے قیمتی ہے، اس پہ ہے۔ دوسرا مرحلہ جو اس سے بڑا ہے وہ قبر کا ہے، پتہ نہیں کتنے سال رہنا ہے، کتنے ہزار سال رہنا ہے، کتنے لاکھ سال رہنا ہے۔ اور تیسرا زندگی کا مرحلہ وہ جو قیامت سے شروع ہوگا، جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے، دوام ملے گا جب انسان کو، جب وہ کبھی بھی اس کو موت نہیں آنی ہوگی۔ تو یہ برزخ کے مرحلے ہیں، لیکن سارے کے سارے کون سے ہیں؟ یہ سب کے سب پردے کے اندر ہے، اور پردے کے اندر ان کے اوپر ایمان لانا ہے۔ جب آنکھیں بند ہو جائیں گی تو برزخ کا جو پردہ ہے وہ آگے رہ جائے گا، اور پیچھے قبر والا جو بات ہے وہ انسان کے اوپر منکشف ہو جائے گی۔
اور پھر جب سور پھونکا جائے گا تو جو اگلا مرحلہ ہے برزخ کے بعد والا وہ بھی انسان کے اوپر منکشف ہو جائے گا، اور یہ قرآن کی ساری باتیں ہمیں ایسی یاد آ جائیں گی جیسے ہم اب یہ باتیں کرتے ہیں۔ وَمِن وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ، اور ان کے آگے پھر اب برزخ کے پردے، ایک پردہ ہٹ گیا ہے، قبر والا حشر والا جو ہے وہ ابھی پردہ باقی ہے۔ اِلَى یوم یبعثون، وہ پردہ اس وقت تک پڑا رہے گا، وہ عالم غیب ہے جس وقت تک کہ دوبارہ زندہ نہیں کیا جاتا، پھر تیسرا مرحلہ زندگی کا شروع ہوگا۔ یہ بات ہے، ایک دفعہ جس نے زندگی کی سرحد کو پار کر لیا وہ پھر واپس نہیں آ سکتا۔ جو ایک دفعہ دنیا سے گیا وہ چلا گیا، جو وہ قبر میں چلا گیا، اور جو قبر سے جب نکل کے جائیں گے، الحمدللہ ہمارا ایمان ہے، تو پھر یہ مرحلہ ختم ہو جائے گا، پھر اگلے مرحلے میں جائیں گے، اور ہر مرحلہ عالم غیب ہے۔ اور یہ جو دنیا کا مرحلہ ہے سب سے مختصر، سب سے قیمتی، جس کے اوپر انسان کی کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار ہے۔ اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس قرآن کو صحیح پڑھنے کی، سمجھنے کی، اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، عمل کرنا آسان فرما دے۔ جو کچھ ہم نے صحیح پڑھا اللہ ہمارے ذہنوں میں، دلوں میں بٹھا دے۔ جہاں جہاں پڑھتے ہوئے بولتے ہیں ہم سے غلطیاں ہوئی، اللہ میں معاف فرما دے، اور ان غلط باتوں کو ہمارے ذہنوں سے، دلوں سے اللہ کی ذات نکال۔